अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों तो नाजरीन बस छस तह बे एक लटि खैर मकदम करान मेनिस यथ क्लासस मज यथ नाव छु कंप्यूटर क्लासेस इन कश्मीरी लैंग्वेज। तो आसो पता कि पतमें क्लासन मज कोर अस डिस्कस अबाउट कंप्यूटर पत अमिक डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स तो अस परमित पतमिस क्लासस मज प्राइमरी पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर तो आज इंशाल्लाह करो अस स्टार्ट सेकेंडरी पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर को सोन अजुक टॉपिक कत मुतलिक छु सोन अजुक टॉपिक छु अबाउट सेकेंडरी पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर। अच्छा ठीक सो प्यारे बच्चों इस करो आज इतन डिफाइन कि सेकेंडरी पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर क्या छ आसान तो गोडन्युक पार्ट युस जन सेकेंडरी पार्टस मज युवान छु तथ छ इस वनान प्रिंटर। क्या इस वनान प्रिंटर तथ छ इस वनान प्रिंटर। प्यारे बच्चों इस प्रिंटर छ आसान अत छ इस वनान आउटपुट डिवाइस ति कंप्यूटरस मज छ आसान दोय किस्मिक डिवाइसेस अकिस छ वनान इनपुट डिवाइस अकिस छ वनान आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस गई तिम डिवाइस यम सित इस कंप्यूटरस इंफॉर्मेशन दिवान छ यम सित कंप्यूटर इंफॉर्मेशन अस निश निवान छ। तो आउटपुट डिवाइस गई तिम डिवाइस यमो डिवाइसो पे अस वापस रिजल्ट पनुन छ मिलान। सो करो पत बे असल पे एक्सप्लेन फिलहाल वो अस प्रिंटर क्या गो। प्रिंटर क्या प्रिंटर यह आउटपुट डिवाइस प्रिंटर क्या करान काम यह अस मदद करान कि यस ते अस काम कंप्यूटरस मज कर यह अस हेल्प करान तथ प्रिंट करनस। मिसाल के तौर पर यह मे यतन डेस्कटॉप सपोज मे लिख यतनस पनुन नाव या मे लिख कंस हुंद नाव अयाज सैम यह लिख मे कंप्यूटरस पे। अगर बह यह कि यह गस मे पेपरस पे नेरुन प्रिंट करित अयाज सैम तो यह कम सकान करित विद द हेल्प ऑफ प्रिंटर यह हेकान प्रिंटर के हेल्प सत करित। प्रिंटर क्या आसान प्रिंटर तक डिवाइस आसान यम कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यम इस कनेक्ट आसान कंप्यूटरस सतन करित यम कि मदद सतन अस हेकान यह अस कंप्यूटरस पे लिख अस हेकान सु प्रिंट करित पेपरस पे। आओ मैंने प्यारे बच्चों समझ। सो प्रिंटर क्या गो प्रिंटर आउटपुट डिवाइस बे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यम कि मदद सतन अस क्या हेकान करित यह अस कंप्यूटरस पे लिख सु हेकान प्रिंट करित पेपरस पे। प्यारे बच्चों तो आसो पता ये सातन अस एग्जाम आसान स्कूलस मज पत सन मैम बनावा क्वेश्चन पेपर क्या बनावा क्वेश्चन पेपर। सो क्वेश्चन पेपर आज बनाने कंप्यूटरस पे एंड सो क्वेश्चन पेपर प्रिंट करने खतर तिम यूज करान प्रिंटर। सो सोन क्वेश्चन पेपर उस ब्रोह कन क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन नंबर 2 उस पेपर अस एग्जामस मज सो यमे प्रिंटर के मदद सत आमुत पेपरस पे कड़ने। सो प्रिंटर क्या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यम कि मदद सत क्या कर कंप्यूटरस पे लिख तो पेपरस पे प्रिंट कर। सो यह सेकेंडरी पार्ट्स ऑफ कंप्यूटरस मज। आवा प्यारे बच्चों समझ यह गो प्रिंटर। दयम चीज युस आज परो सु स्पीकर्स एंड हेडफोन्स। ब्या चीज बह तन यहान वन यह प्रिंटर आसान अत किस्म आसान तुम हेक्यू मेनिस स्क्रीनस पे वनकन वचित कि प्रिंटर क्युथ आसान प्रिंटरस किस्म आसान
بہٕ وَنو تۄہہِ یِتھَے کٔنۍ یاد تھاونہٕ خٲطرٕ ناو اَکھ چھُ آسان اِنک جٮ۪ٹ پِرٛنٹَر لیزَر پِرٛنٹَر ڈاٹ میٹرِکس پِرٛنٹَر یِم چھِ الگ الگ قٕسمٕکۍ پِرٛنٹَر تۄہہِ آو میٛانہِ بَچو سَمٕجھ مگر کٲم چھِ یِمَن اَکٲے کہِ یہِ تہِ کَمپیوٗٹرَس پٮ۪ٹھ لیکھِتھ چھُ سُہ پیپرَس پٮ۪ٹھ ایٚگزیکٹ برابر پِرٛنٹ کَرُن ایٚکسکیوٗز می اچھا سپیٖکٲرٕس اینٛڈ ہٮ۪ڈ فونٕز سپیٖکٲرٕس اینٛڈ ہٮ۪ڈ فونٕز چھُو تۄہہِ پَیی ہٮ۪ڈ فون گوٚو سُہ یُس أسۍ کَنَن چھِ لَگان ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ فار این ایٚگزامپٕل اَگرے أسۍ سِسٹَمَس پٮ۪ٹھ مےٚ کانٛہہ موٗوی چھِ وٕچھِنۍ یا کانٛہہ مےٚ یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ میوٗزِک چھُ مےٚ بوزُن یا کینٛہہ أسۍ چھِ لاگان ہٮ۪ڈ فون کہِ مدتہٕ سۭتۍ کیٛاہ چھِ أسۍ ہٮ۪کان کٔرِتھ سُہ میوٗزِک ہٮ۪کان بوٗزِتھ ہٮ۪ڈ فون کہِ مدتہٕ سۭتۍ یا سپیٖکَر کہِ اگر نہٕ ہٮ۪ڈ فون آسہِ اَسہِ لٔگِتھ کِہیٖنۍ اَسہِ آسہِ سپیٖکٲرٕس اَٹیچ سپیٖکٲرٕس آسان اَسہِ اَٹیچ سِسٹَمَس سۭتۍ تَمیو سپیٖکٲرسو ذٔریعہٕ چھِ أسۍ ہٮ۪کان سُہ آواز بوٗزِتھ گوٚو یہِ کَتھ منٛز چھُ یِوان یِم سپیٖکَر تہٕ ہٮ۪ڈ فون یہِ چھُ یِوان سٮ۪کنڈٔری پاٹ آف کَمپیوٗٹرَس منٛز ماننہٕ سپیٖکَر تہٕ ہٮ۪ڈ فون چھُ سٮ۪کنڈٔری پاٹ آف کَمپیوٗٹَر تُہۍ ہیٚکِو میٛٲنِس اَتھ سِکریٖنَس پٮ۪ٹھ تہِ وٕچھِتھ سپیٖکَر کِتھ چھُ آسان ہٮ۪ڈ فون کِتھ چھُ پَتہٕ ماشاء اللہ سارنٕے چھُ آسان وٕنکٮ۪ن سپیٖکٲرٕس تہِ تہٕ ہٮ۪ڈ فونٕز تہِ ایویلیبٕل تہٕ یِم دۄنوَے چھِ أسۍ کَران کَتھ سۭتۍ کَنٮ۪کٹ کَمپیوٗٹَر سۭتۍ کَنٮ۪کٹ ییٚلے یِم کَنٮ۪کٹ کَرو تیٚلے ہٮ۪کو أسۍ کَمپیوٗٹرَس پٮ۪ٹھ چاہے سۄ گیم آسہِ چاہے سُہ یوٗٹیوٗب میوٗزِک آسہِ چاہے سۄ موٗوی آسہِ أسۍ ہٮ۪کو یہِ لٲگِتھ تہٕ آواز اَصٕل پٲٹھۍ بوٗزِتھ سو پِرٛنٹَر مۄکلو اَسہِ سپیٖکَر تہٕ ہٮ۪ڈ فون مۄکلو اَسہِ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھُ بیٛاکھ یُس اَکھ چھُ سُہ چھُ ترٛیٚیِم دیٹ اِز سکینَر یُس یہِ سپیٖکَر چھُ یہِ چھُ آوُٹ پُٹ ڈِوایسَس منٛز یِوان کیٛازِ اَمہِ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ آوُٹ پُٹ بوزان ہٮ۪ڈ فون پٮ۪ٹھ تہِ چھِ أسۍ آوُٹ پُٹ بوزان اَگرے مایِک آسہِ ہا یا مایکروفون آسہِ ہا سۄ گٔے اِن پُٹ ڈِوایس ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ کَمپیوٗٹرَس کانٛہہ اِنَسٹرٛکشَن دِوان چھِ سُہ سکینَر کیٛاہ چھُ آسان سکینَر مطلب فار این ایٚگزامپٕل تۄہہِ آسیو وٕنکٮ۪ن بوٗزمُت کہِ فار این ایٚگزامپٕل اَگرے سکوٗلُک آی ڈی کاڈ چھُ آسان کانٛہہ تہِ آی ڈی کاڈ یا آی ڈی کاڈ آدھار کاڈ یا پین کاڈ چھُنہ وٕنکٮ۪ن آسان یا کانٛہہ تہِ مارکٕس کاڈ تُہُنٛد مارکٕس کاڈ تۄہہِ اَگرے کانٛہہ وَنہِ مےٚ سوز سا پَنُن آی ڈی کاڈ یا آدھار کاڈ سُہ چھُ فار این ایٚگزامپٕل بیٚیِس جایہِ روزان تُہۍ چھُو روزان کٔشیٖرِ منٛز وۄنۍ کِتھ کٔنۍ ہیٚکِو تُہۍ تٔمِس جلدی فاسٹ سوٗزِتھ پَنُن آی ڈی کاڈ آدھار کاڈ یا کانٛہہ تہِ فار این ایٚگزامپٕل تُہُنٛد اَنکَل چھُ کُنہِ بیٚکِس سٹیٹَس منٛز یا بیٚکِس شہرَس بیٚکِس مُلکَس منٛز روزان تُہۍ چھُو روزان کٔشیٖرِ منٛز سُہ زَن دَپہِ بہٕ ہَسا وٕچھِ ہا تۄہہِ کیٛاہ چھُو مارکٕس آمٕتۍ مےٚ سوٗزِو سا پَنُن مارکٕس کاڈ سُہ اَگرے أسۍ باے پوسٹ سوزو تَتھ کوٗتاہ ٹایم لَگہِ تَتھ لَگہِ واریاہ کال اِمِڈیٹلی اَگرے أسۍ سوزو تھرٛوٗ اِنٹَرنٮ۪ٹ کَمپیوٗٹَر کہِ ذٔریعہِ سُہ اَسہِ نِش چھِ آسان اَکھ مِشیٖن اَکھ اٮ۪لٮ۪کٹرٛانِک ڈِوایِس اَکھ تَتھ چھِ وَنان سکینَر یہِ سکینَر کیٛاہ چھِ کٲم کَران یہِ سکینَر چھِ کَران کٲم یہِ سکینَر چھُ اَتھ یہِ تہِ مارکٕس کاڈَس پٮ۪ٹھ لیکھِتھ چھُ اَتھ برابر کٲشِر پٲٹھۍ اَمیُک برابر فوٹوٗ تُلان تَتھ کَران کَنوٲٹ اِنٹُہ ڈِجِٹَل اِنفارمیشَن پَتہٕ سوزان سُہ مارکٕس کاڈ یا سُہ کانٛہہ تہِ کاڈ تٔمِس اِنسانَس تھرٛوٗ کَمپیوٗٹَر تَتھ چھِ وَنان سکینَر یا چھِس وَنان سکین تُہۍ ہیٚکِو یَتھ سِکریٖنَس پٮ۪ٹھ تہِ وٕچھِتھ کہِ سکینَر کیُتھ چھُ آسان چھا بَچو ٹھیٖک پٲٹھۍ آوا بَچو سَمٕجھ تۄہہِ یہِ گوٚو سکینَر یہِ چھُ کانٛہہ تہِ ڈاکیوٗمٮ۪نٛٹ یُس آسہِ چاہے سُہ نیٚبرٕ کِنۍ آسہِ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ چھُو یاد یِتھ کٔنۍ زِراکٕس ٲسۍ کَران گۄڈٕ زِراکسَس منٛز ٲسۍ گۄڈٕ تھاوان سُہ پیپَر پَتہٕ کَرناوان زِراکٕس یِتھَے کٔنۍ چھِ سکینِنٛگ تہِ یِوان کَرنہٕ مگر یہِ سکینِنٛگ ڈیٹا چھُ روزان کَمپیوٗٹَرَس منٛز پَتہٕ چھِ أسۍ ہٮ۪کان سُہ بیٚکِس تہِ سوٗزِتھ بَس تُہۍ تھٲیِو یاد سکینَر کیٛاہ چھُ کَران یہِ تہِ ڈیٹا أسۍ أمِس دِمو یہِ کَرنہٕ خٲطرٕ اِنفارمیشَن سکین کَرنہٕ خٲطرٕ یا ڈِجٹَل اِنفارمیشَنَس منٛز تھاونہٕ خٲطرٕ یہِ چھُ تَتھ سکین کَران چھا ٹھیٖک یہِ چھُ سکینَر گوٚو پِرٛنٹَر لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن الفاظن منٛز تھٲیِو تُہۍ یاد پِرٛنٹَر گٔے سۄ اِلٮ۪کٹرٛانِک ڈِوایِس ییٚمہِ سۭتۍ اَمہِ کہِ مدتہٕ سۭتۍ أسۍ یہِ تہِ کَمپیوٗٹرَس پٮ۪ٹھ آسان چھُ تہِ چھِ ہٮ۪کان أسۍ پیپرَس پٮ۪ٹھ پِرٛنٹ کٔرِتھ تہٕ سکینَر کہِ ذٔریعہِ کیٛاہ چھِ أسۍ کَران یہِ تہِ فار این ایٚگزامپٕل یہِ زَن ییٚتٮ۪ن مےٚ لیوٚکھ یہِ بہٕ زَن دَپہٕ بہٕ کَرٕ یہِ سکین
सो यह कर बह कंप्यूटर के स्कैनर के मदद सतन क्या कर बह थव यह पेपर स्कैनरस मज स्कैनर कर पूर स्कैन क्या मतलब कर यह सारी इंफॉर्मेशन ये पे लिखित यह कर सारी इंफॉर्मेशन स्टोर कंप्यूटरस मज तथ वन स्कैनर स्पीकर तो हेडफोन तो अलहमदुलिल्लाह तही पाई ब्याक यथ वनान UPS UPS फुल फॉर्मूला यूनिवर्सल पावर सप्लाई यूनिवर्सल पावर सप्लाई UPS मतलब क्या गो सॉरी नॉट यूनिवर्सल it's not universal, it's uninterrupted, sorry, uninterrupted power supply. यह क्या गो मतलब गो uninterrupted मतलब यमिस न कहीं ते हेकि इंटरप्ट कर मिसाल के तौर पर बजन छस या तुझ जन छु कंप्यूटरस पे कार्टून वुचान ठीक छा तुझ जन छु कंप्यूटरस पे कार्टून वुचान गेम वुचान यह छु ते कंप्यूटर इतनस तु छु गेम वुचान ठीक छा क्या गई दलील अगर न ये UPS डिवाइस तुह कनेक्ट कर कंप्यूटर सतन फॉर एन एग्जांपल पावर गो युथी पावर गो यह तुहद पूरा सिस्टम गो ऑफ यह सोरे सिस्टम गो ऑफ गो तह मूड खराब वन अगर तुह यह UPS लगित तुह हेकि ये स्क्रीनस पे वुचित UPS क्युत आसान वन यम सात तुह UPS कनेक्ट कर सतन यह कशिर पे मानतो तुह कशिर लफ्जन मज मानतो तुह एक किस्मचन बैटरी तया मे कस समझ अगर UPS अत लगित अगर पावर ते गि मगर तोत हेकि तुह पन गेम गिंदित यह कंप्यूटर गि न ऑफ कह अत वन UPS आव समझ प्यारे बच्चों सो प्रिंटर गई प्रिंटर ते पोरु तह स्पीकर हेडफोन ते आव तह समझ स्कैनर ते आव तह समझ तो UPS ते आव तह ये असल पे समझ मे उम्मीद प्यारे बच्चों कि तह आसव यह क्लास आमुत असल पे समझ अम मजीद अगर तुह कह डाउट या कि तह आमुत समझ कमेंट बॉक्सस मज हेकि तुह मे कमेंट कर कि आव न समझ बह समझो बे एक लट पन्नस सेकंड वीडियोस मज तो तीस कालस दीव इजाजत बे रूजो हमेशा खुश तो खुशहाल खुदा हाफिज।